بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں آپ کا ہوسٹ خادم اور آپ دیکھ رہے ہیں چینل. کچھ دنوں پہلے میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا پی اے کے لیے, صحیح پی اے کے اگینسٹ میں نے ایک ویڈیو بنایا تھا. اور پی اے کے مطلب فوبیا اور خامیاں سب مطلب تو لکھی ہوئی تھی, سب مطلب بیان کیا تھا کہ پی اے میں آج کل بہت زیادہ پریشرائز ہیں لوگوں کے بارے میں. مطلب جو کمنٹس ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, تو آپ کو خود سمجھ جائے گا, آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ پی اے نے ملک کا بیڑا غرق, پی اے نے اپنا عزت بالکل کچرا کر دی. کچھ دن پہلے مطلب سال پہلے دیکھو, پیچھے چلے جاؤ وہ کیسے دوڑتا ہو, ابھی دیکھو تو یہ بہت زیادہ خرابی کی بات ہے, کیونکہ پی اے سے لوگوں نے نفرت شروع کر دی. کوئی بندہ مطلب اگر ٹکٹ کی بیان بتا رہے کہ مجھے ٹکٹ چاہیے, تو سب سے پہلے ہم پی اے بتا رہے کیونکہ ہم پاکستانی ہیں اور پی اے سے ویسے پیار ہے پتہ نہیں. تو جس سے بھی مطلب پوچھے کہ پی اے کا ٹکٹ لے لو, وہ آگے سے بولے نہیں پی اے کو چھوڑو دوسرے بتاؤ, تو کوئی پی اے کو لینے کا تیار ہی نہیں ہے. دیکھنا آج کل کتنا مطلب خراب خراب ہو گیا, تین تین دن بعد پیٹ کیسے نہیں. تو اسی کے بارے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی, اور ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرو کمنٹس, ایسے ایسے کمنٹس میں شیئر کرو کہ آپ کو اگر مطلب میں اس ویشے آپ کا بھی مطلب بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا, کیونکہ ایسے ایسے کمنٹ ہے اگر آپ کو میں آپ میں ابھی شیئر کر رہا ہوں, آپ دیکھ لو آپ کا بھی بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا. ایسے کمنٹس اور بڑے زبردست اور پیارے کمنٹس دیے جائے تو میں شیئر کر رہا ہوں.